वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात, आपका प्रोग्राम ज़ोहर हिदायत और मैं सहर हुसैन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। रमज़ान का मुबारक महीना और यकीनन आप और हम मिलकर जो हैं इसकी फ़जीलतें उठा रहे हैं और अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम रमज़ान के तमाम रोज़े जो हैं उसके तमाम तकाज़ों के साथ पूरे कर सकें और फिर यकीनन अल्लाह ताला हमें रिवॉर्ड देता है ईद की सूरत में रमज़ान के रोज़े रखने का। आज हमारा टॉपिक है खौफ़ इलाही। बात कर रहे हैं आज हम खौफ़ इलाही पर कि खौफ़ इलाही जो है वो किन लोगों के दिलों में पैदा होता है, कौन से वो लोग हैं जो खौफ इलाही से जो है अपने आप को अपनी इस्लाह कर लेते हैं और किस तरह से अपनी ज़िंदगियों को बदल लेते हैं। हम खौफ इलाही को हदीस और कुरान की रोशनी में, जैसा कि मैंने आपको बताया था, कि जानने की कोशिश कर रहे हैं। एक और जगह पे सूरत रहमान में इरशाद होता है कि जो शख्स अपने रब के सामने खड़े होने से हर वक्त डरता रहता है, इसके लिए जन्नत में 2 बाग होंगे। जो शख्स अपने रब के सामने खड़े होने से हर वक्त डरता रहता है, इसके लिए जन्नत में 2 बाग होंगे। कहने का मकसद ये है कि जो शख्स अल्लाह के खौफ से अल्लाह के सामने खड़ा होता है तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में जो है वो 2 बाग जो है उसको दे देगा। इस तरह सिर्फ एक दफ़ा की खौफ से अल्लाह ताला उसको जन्नत में इतना कुछ अनायत फरमा देगा। और अगर आप अल्लाह के खौफ से इंसान जो है वो अपने आप को बुराई से महफूज रखता है, अपनी इस्लाह करता है, अपना चेक एंड बैलेंस का जो पैमाना है उसको सही रखता है, तो यकीनन अल्लाह ताला ने उसके लिए जन्नत में और उस आखिरी ज़िंदगी में बहुत सारे रिवॉर्ड्स जो हैं वो रखे होंगे। एक जगह सूरत मुल्क में फरमाता है, जो लोग बिन देखे अपने परवरदिगार से डरते हैं, इनके लिए बख्शिश और अजर अजीम है। यानी कि हर आयत में अल्लाह ताला ने खुलकर वाज़े बयान कर दिया है कि जो लोग उससे डरते हैं, जो लोग उससे डर कर अपनी इस्लाह कर लेते हैं, ऐसा नहीं होता इंसान जो है वो ख़ता का पुतला है। ऐसा नहीं है कि कोई परफेक्ट कोई भी नहीं होता, कि कोई ज़िंदगी में अगर किसी से गलतियाँ हो गई हैं, किसी से अगर नुकसान हो गए हैं, कुछ अपने आप पर जुल्म कर लिया गया है या उसने दूसरों पर जुल्म कर लिया है, तो इसका मकसद ये नहीं है कि वो कभी भी अल्लाह की बारगाह में जो है वो माफ़ी का तलबगार ना हो और कभी भी जो है वो अल्लाह की तौबा से जो है मायूसी इख्तियार कर ले। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ताला बहुत रहीम और करीम है। वो जब भी उसकी तरफ आप लौटते हो, अल्लाह ताला आपको मौका देता है और अल्लाह बहुत पसंद करता है अपने उन बंदों को जो तौबा करने के लिए उसके पास आते हैं। और तौबा क्यों करता है इंसान? अल्लाह ताला के खौफ से। उस खौफ इलाही से इंसान तौबा करता है और अपने उन तमाम सबका गुनाहों की माफ़ी मांगता है जो उससे दानिस्ता या नादानिस्ता सरजद हुए होते हैं। तो फ़िलहाल एक फ़ोन कॉल की तरफ चलते हैं, देखते हैं कौन है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं अली सर बात कर रहा हूँ जी आपसे। जी, आप खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। शुक्रिया बहुत बहुत। बहुत अच्छा आज का आपने टॉपिक रखा है, खौफ खुदा। और रमज़ान में तो इस किस्म के टॉपिक ज़रूर होने चाहिए। बिल्कुल। असल में खौफ खुदा है क्या? अब देखिए, मैं छोटा से वाक़या यहाँ, बल्कि मैं ज़ाहिर पाकिस्तान से आया हूँ। अक्सर ये हुआ है, वहाँ पे कभी किसी सब्जी वाले के पास गए या कहीं गए, हमने कहा भाई ये तुमने गलत खराब चीज दी है, तुम्हें खौफ खुदा नहीं आता, तुमने इतने पैसे भी लिए हमसे और तुम ये चीजें अच्छी नहीं दे रहे। तो कहते हैं खौफ खुदा क्या, अल्लाह तो बड़ा रहीम और करीम है, हमें माफ कर देगा। मैंने कहा भाई ये क्या बात हुई, अल्लाह रहीम और करीम तो जरूर है, लेकिन कब तक रहीम और करीम है? ये तो अल्लाह ढील दे रहे हैं आप लोगों को। खौफ खुदा होना बहुत जरूरी है, हर चीज में खौफ खुदा होना चाहिए। जैसे कि अभी भी बतना एक बहन ने भी आप यहाँ पे कॉल किया और उन्होंने बड़ी अच्छी बात की, बल्कि आपने भी बहुत उम्दा तरीके से आपने ये बात को वाज़ेह किया कि जब हम अपनी गाड़ी चला रहे हैं, जहाँ पे रेड लाइट आती है वहाँ पे हम लोग जाते हैं। हमें पता है कि अगर हम रेड लाइट पे पास कर जाएंगे तो हमें कोई न कोई हादसा हो जाएगा या हमें पुलिस पकड़ लेगी और जो भी हो सकता है हमारे साथ हो, तो इसलिए हम वहाँ पे रुक जाते हैं। लेकिन जब हम कोई ऐसा गुनाह करना शुरू करते हैं, हमें पता है कि हमें कैमरा लगा हुआ है, खुदा हमें देख रहा है, यकीन है, क्योंकि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। सिर्फ पता होना जरूरी नहीं है, हमें पता है खुदा हमें इस गुनाह में हमें पकड़ होगी हमारी, लेकिन हम लोग फिर गुनाह कर गुजरते हैं। हम जब एक दफा गुनाह हमसे सरकत हो जाता है, हम कर लेते हैं, तो हम सोचते हैं कि चलो अब तो कुछ नहीं हुआ, अब ये और सही,
ہم اور گناہ بھی کر سکتے ہیں، یعنی اور بھی اگر کوئی ہم نے غلط بات کی تو بعد میں ہم اس کی معافی مانگ لیں گے. تو حقیقت یہ ہے کہ باقی جیسے کہ اب میں ایک اور بات آپ کے سامنے شیئر کروں گا کہ آل عمران کی آیت ہے 178، اس کا میں اردو ترجمہ آپ کو یہاں پہ پیش کرنا چاہوں گا. اور خبردار کفار یہ نہ سمجھیں کہ ہم جس قدر انہیں ڈھیل دے رہے ہیں وہ ان کے حق میں کوئی بھلائی ہے. ہم تو صرف اس لیے انہیں ڈھیل دے رہے ہیں کہ وہ مزید گناہ کر لیں اور ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. اسی طرح امام رضا علیہ السلام نے بھی فرمایا ہے کہ یعنی خدا کی یہ قسم ہے ڈھیل دینے سے بڑھ کے اللہ انہیں زیادہ سزا نہیں دی ہے. صرف ڈھیل دینے کا مقصد یہ ہے کہ ڈھیل دینا اللہ کے سخت ترین عذاب ہے تاکہ اس ڈھیل کی وجہ سے ان کے گناہ زیادہ ہو جائیں اور زیادہ سے زیادہ سزا کے مستحق ہو سکیں، زیادہ سے زیادہ ان کو سزا دی جا سکے. تو اصل میں یہ خوف خدا کا ہونا بہت ضروری ہے. ہم اگر خوف خدا نہیں رکھیں گے اور خدا نے کہا ہم گناہ میں ملوث ہو جاتے ہیں، وہ گناہ بڑھتے چلے جاتے ہیں، ہمیں سمجھتے ہیں کہ اللہ معاف کر دے گا، بعد میں معافی مانگ لیں گے. ہو سکتا ہے ہمیں معافی مانگنے کا موقع ملے اور ہمیں موت آ جائے. تو بہتر یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ ہم ہر قدم پہ یہ سوچیں کہ ہمیں کوئی ایسی ہستی ہے جو دیکھ رہی ہے، ایک اعمال کو نوٹ کیے جا رہے ہیں، تو ایسے گناہ نہ کریں، چھوٹے چھوٹے گناہ بھی نہ کریں. مثلا غیبت ہے، کسی کی برائی کرنا ہے، یا کوئی ایسی بات کرنا ہے، کسی کے دل آزاری کرنا ہے، وہ بھی گناہ ہے بہت بڑا، یا جھوٹ ہے وہ بھی نہ کریں. تو یہ سب خوف خدا میں آتا ہے. اگر اس پہ عمل کریں تو یقیناً ہم اپنے آپ کو صحیح معنی میں ایک اچھا مسلمان، اچھا انسان، اچھا اہل بیت کا ماننے والا مان سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ بھائی، آپ نے بہت ہی اچھی جو ہے وہ بات کی، اور بہت ہمارے جو کالر ہیں ان کی بہت وسیع نظر ہے، اور آپ دیکھیں کہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم ڈیلیبریٹلی گناہ کر لیں، ہم گناہ پہ گناہ کیے جائیں اور اس بات کی امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معافی مانگیں گے تو معاف کر دے گا. ایسی معافی کا، ایسی توبہ کا اللہ نے کہیں بھی حکم نہیں دیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں فرماتا ہے. گناہ جن سے سرزد ہو گئے، جو کہ یہ سوچ کر نہیں کیے گئے کہ اچھا جب ٹائم آئے گا، جب آئے گا تو دیکھیں گے، یا معافی کا وقت ہوگا تو معافی مانگ لیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ ان بندوں سے ناراض ہے جو یہ سوچ کر کہتے ہیں کہ چلو گناہ کر لیتے ہیں، کیا جاتا ہے. ان سے ناراض ہے، ان کو مزید موقع دے رہا ہے. ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے، ان کو مزید موقع دے رہا ہے کہ اب تم اور گناہ کرو. اب تمہارے لیے جو اللہ کی جو رحمت ہے وہ تم سے منہ موڑ چکی ہوئی ہے. تو یہ سمجھ کر کہ نہیں آج ہم یہ گناہ کر لیتے ہیں اور کل جو ہے وہ ہم اس سے بہتر ہو جائیں گے، ہم اللہ سے معافی مانگ لیں گے، تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ بالکل اپنے آپ کو بہلانے والی بات ہے کہ آپ اپنے آپ کو خود سے بہلا لیجئے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بہت جلال والی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات جہاں رحیم و کریم ہے وہاں وہ قہار و جبار بھی ہے، اور انسان ناانصافی وہ رتی برابر نہیں کرتا. تو یہ یقیناً ان لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہوگی جو اللہ کے خوف سے صحیح راستے پر چلتے ہیں، اپنی اصلاح کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. یہ ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایک جیسا ٹھہرا دے، ان لوگوں جیسا جو دانستہ گناہ کرتے ہیں، یہ کہہ کر کہ ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے. ایسا بالکل نہیں ہے. تو بات کر رہے ہیں آج ہم خوف الہی کی اور گریہ و زاری کی، جو کہ آپ کو میں نے تھوڑی سی کوشش کی کہ چند آیات کی روشنی میں بتا سکوں کہ خوف الہی کی کیا اہمیت ہے. اسی طرح حدیثوں کی میں بھی کچھ بیان کروں گی، جو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ خوف الہی سے کامتا ہے تو اس کے گناہ اس کے بدن سے اس طرح جھڑ جاتے ہیں جیسے خشک درخت کو ہلانے سے اس کے پتے جھڑ جاتے ہیں. پھر فرماتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک 2 قطروں سے زیادہ کوئی قطرہ پسند نہیں، ایک آنسو کا قطرہ جو اللہ کے خوف سے نکلا ہو، اور دوسرا خون کا قطرہ جو اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے گرا ہو.
پہلے بھی جیسے ایک آپ کو حدیث میں نے بتایا کہ جو وزن ہے آنسوؤں کا، جو خدا کے خوف میں وہ آنسو جو گرے، ان کا وزن جو ہے وہ شہید کے خون کے برابر ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ شہید کا درجہ اللہ تعالیٰ کے پاس کیا ہے، وہ تو زندہ ہے، وہ زندوں میں ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اسی طرح سے رہتا ہے، اسی طرح زندگی گزارتا ہے، اسی طرح سے اس کے سامنے جو ہے بہترین جو ہے وہ کھانے پیش کیے جاتے ہیں، اس کے لیے رنگا رنگ خوشبو والا ماحول ہے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک جو آنسو کا قطرہ ہے اس کی اتنی فضیلت ہے، خوف سے گرے ہوئے، اللہ کے خوف سے گرے ہوئے آنسو کے قطرے کی اتنی فضیلت ہے کہ وہ آنسو کا قطرہ ایک جہاد میں شہید ہوئے جو اللہ کا بندہ ہے اس کے خون کے برابر اللہ نے قرار دے دیا ہے. ایک روایت میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کے خوف سے روئے اس کا آگ میں جانا ایسا ہی مشکل ہے جیسا کہ دودھ کا تھنوں میں واپس جانا. یعنی کہ جس کے آنکھ سے اللہ کے خوف سے آنسو نکل آیا، اور آپ سوچیں کہ کس کی آنکھ سے نکلے گا اللہ کے خوف سے آنسو؟ جس کو اللہ سے محبت ہوگی، جو اللہ سے ڈرتا ہوگا، جس کو یہ احساس ہوگا کہ ایک ہستی ہے جو اس کو مانیٹر کر رہی ہے، ایک ہستی ہے جس کے پاس اس نے جانا ہے اس فانی دنیا کو چھوڑ کر. اس کو نہیں معلوم کہ اراؤنڈ دا کارنر اس کے لیے کیا لکھا ہے، کیا اس کے لیے موت لکھی ہے، کیا اس کو اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جانا ہے، اور وہ ہر لحظے کو، ہر مومنٹ کو اس طرح سے گزارتا ہے کہ اگلا لمحہ اس کا خدا کے پاس حضوری میں بھی ہو سکتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے، جن کی آنکھوں سے جو ہے وہ خوف سے آنسو نکل آتے ہیں. کیوں؟ صرف اس لیے کیونکہ انہیں ڈر ہے کہ وہ اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ ان سے ناراض نہ ہو جائے اور اللہ ان کو وہ درجہ قیامت کے روز نہ عطا فرمائے جس کی ہم سب متلاشی ہیں اور جس کی ہم سب تمنا کرتے ہیں، لیکن عمل کرنے میں، اس کے لیے کوشش کرنے میں اتنی محنت نہیں کرتے جتنی کہ ہمیں کرنی چاہیے. ایک صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کا راستہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی زبان کو روکے رکھو، گھر میں بیٹھے رہو اور اپنے خطاؤں پر روتے رہو. اس کا مطلب گھر میں بیٹھے رہنے کا یہ نہیں کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ آپ گھر تک مفقود کر لیں یا اپنے کاموں پہ نہ نکلیے، بلکہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنا فالتو ٹائم جو ہے آپ کے پاس وہ غلط جگہوں پر جا کر یا غلط لوگوں سے مل کر اس کو ضائع نہ کریں، بلکہ گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، خوشی و خضوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں. اور اس کے بعد اپنے زبان کو روکے رکھیے، زبان کو برا بلا کہنے سے روکے رکھیے، زبان کو گندی اور فحش بات کہنے سے روکے رکھیے، زبان کو لغو باتیں کہنے سے روکے رکھیے، زبان کو ایسی باتوں سے روکے رکھیے جو دوسروں کے دلوں کو تکلیف پہنچاتی ہیں، اور دلوں کی تکلیف جو ہے وہ اللہ تک سیدھی پہنچ جاتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے حقوق معاف کرنے کو تیار ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حقوق تب تک معاف نہیں کرتا جب تک کہ وہ بندے خود معاف نہیں کر دیتے. ایک جگہ روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کے واسطے نہ 2 خوف جمع کرتا ہوں اور نہ 2 امن. جو بندہ دنیا میں مجھ سے ڈرتا ہے اس کو آخرت میں امن دوں گا، اور جو بندہ دنیا میں مجھ سے نہ ڈرا قیامت کے روز اس کو امن نصیب نہیں ہوگا. تو اندازہ کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کی، ان لوگوں کی، ان انسانوں کی کس قدر فضیلت رکھی ہے جو دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں. اور کس لیے ڈرتے ہیں؟ اس لیے ڈرتے ہیں کہ ان کو اپنے قیامت کے روز کا ڈر ہے، ان کو قیامت کے دن کا خوف ہے کہ ہمارے اجر جو ہیں وہ ضائع نہ ہو جائیں، جو ہمارے پاس تھوڑے بہت اعمال ہیں کہیں وہ خالی نہ چلے جائیں. اور اس لیے وہ بہتر اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بہترین راستے پر چلتے ہیں، بہترین مثال قائم کرتے ہیں، دوسروں کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر چلتے ہیں، اور اللہ، اس کے رسول اور اس کی آل سے محبت کرتے ہیں صرف اس لیے کہ ان کے دلوں میں اللہ کا خوف موجزن ہوتا ہے. وہ ڈرتے ہیں کہ ہم کہیں اس جہنم کی اس آگ میں نہ پھینک دیے جائیں جہاں پہ بہت تکلیف ہے. اس دنیا کی ذرا سی تکلیف جو ہے وہ جہنم کی تکلیف کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. بہت سارے جو صحابہ کرام تھے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ تھے، وہ بھی جو ہے وہ ہر وقت خداوند کے خوف سے آبدیدہ رہتے تھے. موت اور قبر اور آخرت کا فکر ان کو ہمیشہ دامنگیر رہتا تھا، اور سامنے سے جنازہ گزرتا تو کھڑے ہو جاتے اور بے اختیار ان کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے. اب تو زمانہ اس قدر جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ اس قدر دنیا پرست ہو چکے ہوئے ہیں ہم لوگ کہ ہمارے سامنے سے
जनाजे गुजर जाते हैं, हमारे सामने हमारे अपने कब्रों में दफना दिए जाते हैं, लेकिन हमारे दिलों पर कोई असर नहीं पड़ता। जिस दिन दफनाए जाते हैं शाम तक हम दोबारा दुनिया में इस कदर मगन हो चुके होते हैं जिस तरह कि हमें दफनाया नहीं जाएगा, हमारी बारी नहीं आएगी, और मरना सिर्फ इसको था जो चला गया, हमें मौत नहीं आएगी। और ये बहुत ही अफसोस की बात है। इसलिए इसकी वजह ये है कि हमारे दिलों में अल्लाह ताला का खौफ जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र आखिरत की एक फ़ोन कॉल पहले लेते हैं, फिर बात को ख़त्म करेंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बहन जी, खुश आमदीद कहते हैं नकवी साहब आपको। आप सुनाएं कैसे? जी अल्लाह का शुक्र जी, रोज़े जो है अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। आप बताइए, आपके रोज़े ठीक जा रहे हैं? फर्स्ट क्लास जा रहे हैं। यहाँ तो आप धूप लगी हुई है खूब। जी, लेकिन के मौसम काफ़ी अभी ठंडा है तो काफ़ी है। तो आज आपका टॉपिक है खौफ खुदा। जी बिल्कुल। तो मैं से पाक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला कायनात को फरमाते हैं कि वो आँख जो रात से सुबह तक राह खुदा में जागती है, ऐ अली क़यामत के दिन 3 आँखों के अलावा हर आँख गिरियां होगी। वो आँख जो रात से सुबह तक राह खुदा में जागती रहती है, वो आँख जो हराम से बंद है, वो आँख जो खौफ खुदा से आंसू बहाती है। बेशक। तो मेरे ख्याल में ये वो पाक हदीस है जिसको आप इंसान सोच ले तो सब कुछ इसमें उसे मिल जाता है। अभी आप बात कर रही थी कि अल्लाह ताला माफ कर देने वालों में है, तो मैं बात सुन रहा था, उस दिन एक मौलाना बता रहे थे कि देखें अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ 2 फरिश्ते मुनकर और नकीर लगा रखे हैं जो एक एक चीज को लिखते हैं और नोट करते हैं जो आपका अमालनामा होगा। लेकिन वो साथ ये कह रहे थे कि जो अच्छी बात लिखने वाला है उसको अल्लाह ताला ने पक्की पेंसिल दे रखी है, मिसाल दे रहे थे, और जो गलत बात लिखने वाला है उसको अल्लाह ताला ने कच्ची पेंसिल दे रखी है। तो पूछा कि ये ऐसा क्यों है? तो उन्होंने कहा देखो कि जो नेकी करता है उसकी नेकी तो उसी वक्त लिख दी जाती है, उसको अल्लाह ताला उसकी नेकी में कमी बेशी नहीं करता, उसके अमाल उसकी नेकी का सिला उसे देता है। कच्ची पेंसिल वाले को सिर्फ इसलिए कहा गया है कि बदी वाले को कि तू देखता कि हो सकता है कि ये किसी वक्त भी तौबा कर ले, हो सकता है ये किसी वक्त माफी मांग ले, इसका ज़मीर जाग जाए और ये कहे कि मैं गलती की, अल्लाह ताला मुझे माफ कर दे, और दिल से माफी मांग ले, चाहे कि मरने तक ये माफी मांग ले। तो जब भी ये माफी मांगेगा उस वक्त इसकी वो बात मिटा दे, इसको माफ कर देने वाला मैं, इसकी माफी कबूल करूंगा, वो मिटा दे। इसलिए कच्ची पेंसिल है कि वो मिटा दे, क्योंकि किसी वक्त ये माफी मांग सकता है। लेकिन जो पक्की पेंसिल वालों से कहा कि लिख दे, क्योंकि जब ये नेकी करता है जिस जज्बे से करता है तो फिर मैं उसको मिटाने की जरूरत नहीं है मुझे। तो वो तो इस किस्म का रहीम करीम है, वो तो इस किस्म का कादर है, हर चीज पे कादर होने के बावजूद, शारक के करीब होने के बावजूद भी वो कहता है कि देखो ये ना सोचो कि अगर तुम बुराई करते हो तो तुम बुराई मेरी आंख से हट के करोगे या मैं से ना देखता हूं, तो दुनिया जहां भी जाओगे वहां पे जाके बुराई करना जहां पे मैं मौजूद ना हूं। तो जब ये बात सामने आ जाती है तो फिर इंसान को सोच लेना चाहिए वो कायनात का मालिक है, वो हर जगह मौजूद है, वो हर जगह पे उसका मौजूदगी पाई जाती है, तो वहाँ छुप के आके गुनाह करो जहाँ पे वो मौजूद ना हो। लेकिन नकवी साहब आप इस बारे में क्या कहेंगे? जैसा भाई जिन्होंने न्यूयॉर्क से फ़ोन किया था उन्होंने कहा कि जो गलत तोलते हैं जो और फिर कहें कि नहीं कोई नहीं अल्लाह माफ़ कर देगा, अभी फ़िलहाल तो मैं जो है तोल में ऊपर नीचे कर दूँ, तो ऐसे लोगों के लिए भी फिर क्या ऐसे लोगों के लिए ढील नहीं है कि वो ये कहकर माफ़ी मांग लेंगे, बाद में देखी जाएगी? नहीं, देखे बात यही है ना, अल्लाह ताला दिलों के राज जानता है, अल्लाह ताला ने नीतों को भी जानता है और दिलों के राज को भी जानता है। ये कभी ऐसा नहीं हुआ, और ना ये तो वो तो अल्लाह की जात है। ये हमारे अपने घर में अगर देख लो तो अगर तुम कोई ऐसी बात करते हो जिससे घर वालिद या बुजुर्ग नाराज होता है तो वो उसी वक्त नाराजगी का इजहार कर देता है कि तूने ये गलत बात की है, और वो कह देता है कि तू ये गलत बात है, इसको मान के इससे तौबा कर ले। तो घर का बुजुर्ग अगर ये बात कह देता है कि तू तौबा कर ले, तूने गलत बात की है,
تو وہ جان لیتا ہے یہ غلط بات ہے. تو توبہ جو ہے, توبہ کے دروازے حقیقت ہے کھلے ہیں, اس میں کوئی بات نہیں, لیکن توبہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان جان بوجھ کے غلطی کرے, جان بوجھ کے گناہ کرے اور پھر کہے کہ میں معافی مانگ لوں گا. انجانے میں گناہ ہو جانا اور بات ہے, انجانے میں کوئی بات ہو جانا اور بات ہے, لیکن جان بوجھ کے, یہ جانتے ہوئے بھی خدا ہر جگہ پہ موجود ہے اور وہ جانتا ہے, وہ دیکھتا ہے, اسے پتا ہے, اور پھر انسان کہے کہ میں غلطی کروں اور مجھے وہ معاف کر دے, یہ انسان کی اپنی خوش فہمی ہے. اس لیے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے جو ہے نا فعل خود مختار بنا رکھا ہے, اشرف المخلوقات بنا رکھا ہے. تو جب اشرف المخلوقات انسان ہوتا ہے, فعل خود مختار ہوتا ہے, تو پھر اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ جو اللہ تعالیٰ نے اسے اشرف المخلوقات بنایا ہے تو وہ سوچ سکتا ہے کہ میں غلط کہاں ہوں اور صحیح کہاں ہوں, اور جانتے ہوئے یہ غلط ہے یہ صحیح, اور پھر وہ غلطی کرے تو پھر آ کے وہ کہے کہ مجھے معاف کر دو, تو پھر یہ اس کی اپنی, اس سے بڑی اور غلطی کیا ہو سکتی ہے کہ وہ جانتے پھر وہ غلطی کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جان بوجھ کے غلطی کرنے والوں کو معاف نہیں کرتا, وہ انصاف کرنے والا وہ انصاف کرتا ہے. اس لیے تو کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ سے جب بھی معافی مانگو اس طریقے سے مانگو کہ آئندہ کبھی اس غلطی کو دوبارہ نہ کرو, اور اگر دوبارہ غلطی کرنے کے لیے معافی مانگتے ہو تو اللہ تعالیٰ بار بار معاف نہیں کرتا. وہ یہ کہتا ہے کہ سوچ سمجھ, تیری زندگی میں نے دی ہے تجھے, اور اس زندگی دیکھو میں ختم کرتا ہوں جلدی, ایک چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں میں کہ آپ دیکھیں اس بات کو, رحیم تو کریم تو وہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اس کی رحمت کا نتیجہ ہے کہ دنیا قائم ہے. وہ چاہے تو ایک کن کہہ کے ہر چیز کو ختم بھی کر دیتا ہے, بنا بھی دیتا ہے, لیکن ہم لوگوں نے اس بات کو اس طریقے سے لے لیا ہے, اور یہ بات انتہائی ہماری غفلت کا نتیجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں جی کہ آپ غلطی کر لیں گے یا گناہ کر لیں گے پھر معافی مانگ لیں گے تو معاف کر دے گا. نہیں, اگر اس نے معاف کر دیا ایک دفعہ تو پھر تو نے وہ غلطی کی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ تو نے اللہ تعالیٰ کو سامنے بھی, اللہ تعالیٰ کو بھی چیٹ کرنے کی کوشش کی ہے, تو نے اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کی توحید کے مطابق اس کو سمجھا ہی نہیں ہے, اس کو دیکھا ہی نہیں ہے, اس کو جانا ہی نہیں ہے. تو نے یہی سمجھا کہ اللہ وہی ہے جو تیرے دماغ میں آ گیا, جو تیرے ذہن میں آ گیا وہ اللہ ہے. اللہ ایسا نہیں ہے, اللہ تیرے ذہن سے بلند ہے, وہ بہتر جانتا ہے. اس لیے میں یہ کہوں گا کہ جب بھی کوئی گناہ کرو یہ سوچ کے کرو, اور یہ آخری گناہ ہے, اس کے بعد میں نہیں کروں گا. اگر کرے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو جان بوجھ کے کیا اور تیری سزا تجھے اللہ دے گا. تھینک یو جی, بہت شکریہ جی, آپ کا بہت مہربانی آپ کی. جی ایک اور کال شامل کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم آنٹی. وعلیکم السلام بیٹا. جی جی جلدی جلدی جو ہے نا بیٹا آج آپ سنا دیں, ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہونے والا ہے, بس آپ ہی کے اوپر ہم جو ہے پروگرام اپنا ختم کریں گے. چلیے سنائیے. جی آنٹی, جی آنٹی. مجھے کا ممنو میں خود خدا ہے, مجھے کا ممنو میں خود خدا ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ کل نبیوں کی حاجتوں کی, وہ کل نبیوں کی حاجتوں کی جو بارگاہ ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ فاطمہ ہے. لکی ادب میں نبوتیں پلی سہنے میں امامتیں ہے, رکھائے مریم کے نام جس کا, رکھائے مریم کے نام جس کا لکھا ہوا ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ فاطمہ ہے, وہ نور کے ساتھ تو دے
जी, बहुत शुक्रिया बेटा आपका, आपकी इंशाल्लाह आपसे फिर दोबारा आप आइएगा ज़रूर, हमें इंतज़ार रहता है आपका। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़। जी नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का जो वक्त है वो अब ख़त्म हो चुका है। बातें जो हैं वो रमज़ान के लिए, जो रमज़ान की मुनासबत से जो अहम है वो बहुत ज़्यादा हैं। मेरा ख़्याल है कि उसके लिए पूरे दिन की 24 घंटे की नशरियात भी कम होती हैं, और ख़ास तौर पर जो जब हमारे उलमाए कराम आपके लिए प्रोग्राम लेकर आते हैं उसमें आपको जो सही और गलत का फ़र्क बताते हैं वो बहुत अहम होता है हमारे लिए जानना। तो जिन ख़वातीन हज़रात के पास शरई मसाइल होते हैं वो उनसे पूछ सकते हैं। अब आप मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी इसी तरह ज़ोहरे हिदायत में। फ़िलहाल आपसे इजाज़त चाहूँगी। अपना और अपने इर्द गिर्द रहने वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफ़िज़।